अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज वक्त ज़ाया नहीं करना, आज का टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है, तो प्लीज़ इसको एंड तक ज़रूर सुने। आज के टॉपिक के अंदर मैं आपको बताऊंगा जिन लोगों की, जिन जवानों की, जिन भाइयों की टाइमिंग बहुत कम हो चुकी है, तो उसको किस तरीके से ठीक किया जा सकता है। और आज आपको इसके अंदर कुछ अंग्रेज़ी अद्वियात बताऊंगा और कुछ अपना ऐसा तरीक़ेकार बताऊंगा जिनको अख्तियार करके आप अपनी टाइमिंग आधे घंटे से 1 घंटा तक बढ़ा सकते हैं। तो नाजरीन, जिस तरह के ये एक बहुत आम मर्ज बन चुका है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सूरत अंजाल किसको कहते हैं। नाजरीन, सूरत अंजाल जब आपकी टाइमिंग 1 से 2 मिनट हो तो इसको सूरत अंजाल कहते हैं। यानी यूं ही दखूल किया तो आप 1 मिनट के बाद फारिग हो जाएं तो ये आपकी टाइमिंग की कमी है। तो नाजरीन, ये आज के दौर के अंदर हर 3 आदमियों में से 1 आदमी का मसला बन चुका है। तो इसकी बहुत ज़्यादा वजूहात हैं। नाजरीन, आज के टॉपिक के अंदर वजूहात भी बताऊंगा और साथ आपको इनको कंट्रोल करने का तरीका और कुछ नेचुरल तरीके भी बताऊंगा। और आज के टॉपिक के अंदर अंग्रेज़ी अद्वियात का भी आपको बताऊंगा कि जिनको इस्तेमाल करके बग़ैर साइड इफ़ेक्ट के आप अपनी टाइमिंग को ठीक कर सकते हैं। तो नाजरीन, सेरोटोनिन एक जो हमारे दिमाग के अंदर कुदरती तौर पर पाया जाने वाला सब्सटेंस होता है, तो ये हमारी नर्व्स इसको बनाती हैं। ये इसका काम ये होता है कि ये हमारे दिमाग के अंदर हमारे मूड को मैनेज करता है, इमोशंस को मैनेज करता है, स्लीप को यानी नींद को, और सेक्सुअल जो हमारी डिज़ायर होती है उसको ये मैनेज करता है। अगर हमारे दिमाग के अंदर सेरोटोनिन की मिकदार ज़्यादा होगी तो हमारी मर्दाना टाइमिंग भी ज़्यादा होगी और हमारी होशियारी भी ज़्यादा देर तक कायम रहेगी। अगर इसकी कमी होगी तो फिर हमारी मर्दाना टाइमिंग कम हो जाएगी। नाजरीन, एक वजह तो ये होती है। दूसरी जो सबसे मेन वजह है वो है आपका डिप्रेशन, एंग्जायटी और स्ट्रेस। नंबर 3 पर अगर आप अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस कर रहे होते हैं अबाउट सेक्स, यानी आप कोई सेक्स के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे होते हैं, तो उसकी वजह से भी आपको बहुत जल्दी फारिग हो जाते हैं। और नंबर 4 पर आपका लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है कि आपको अपने आप पर एतमाद नहीं होता, कॉन्फिडेंस नहीं होता, जिसकी वजह से आप जल्दी फारिग हो जाते हैं। और फिर आगे जो होता है वो आपको रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स होते हैं कि रिलेशनशिप जो कुछ ऐसे आपके रिलेशन बन जाते हैं, यानी जिनको आपके ऊपर ऐसे ही थोप दिया जाता है, जिसकी वजह से आपको होशियारी पहली तो बात है होशियारी नहीं आएगी अपने पार्टनर पर। अगर आ भी जाए तो आप बहुत जल्दी फारिग हो जाते हैं। तो नाजरीन, ये जो वजूहात बताई हैं तो ये आप इनको वैसे भी कंट्रोल कर सकते हैं। और अब इसको मैं आपको ले चलता हूँ इलाज की तरफ। तो नाजरीन, आजकल के दौर के अंदर हम इसको 3 तरीक़ों से ठीक कर सकते हैं। साइकोलॉजिकल थेरेपी करेंगे, बिहेवियरल थेरेपी, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कुछ सेक्सुअल एक्सरसाइजेज होती हैं जिनको अगर आप कर लेंगे तो आपकी मर्दाना टाइमिंग और आपकी होशियारी बढ़ जाएगी। और नंबर 3 पर आपकी ड्रग्स आती हैं। नाजरीन, साइकोलॉजिकल जो थेरेपी होती है वो आपके फीलिंग्स और जो आपके इमोशंस होते हैं, जो आपको प्रॉब्लम्स कर रहे होते हैं, तो अपने पार्टनर के साथ उनको डील करना होता है। वो आपको एक साइकोलॉजिकल जो आपका एक्सपर्ट होता है, आपको उसके पास जाना पड़ेगा। वो आपकी थेरेपी करेगा, जिसको हम साइकोलॉजिकल थेरेपी कहेंगे। आपके ब्रेन को वॉच करेगा, आपके दिमाग को अपने पार्टनर के लिए सेटिस्फाई करेगा। तो इस तरह आपका इलाज वो करेगा और इंशाल्लाह आपकी मर्दाना टाइमिंग भी बढ़ जाएगी और आप ज़्यादा देर तक अपने पार्टनर के साथ सेक्स एंजॉय करेंगे। नंबर 2 पर आते हैं बिहेवियरल थेरेपी। इसके अंदर एक्सरसाइजेज होती हैं। 3 तरह की एक्सरसाइजेज बताने चाह रहा हूँ। एक होती है जी स्क्वीज मेथड, दूसरा होता है स्टॉप स्टार्ट मेथड और तीसरी होती है केगल एक्सरसाइजेज। तो नाजरीन, स्क्वीज मेथड क्या होता है कि जब आप हम बिस्तरी के लिए अपने पार्टनर के साथ लेट जाते हैं और आपका जो पार्टनर होता है और आप क्या करते हैं, आप मिलकर अगर आपने जो उज़्व तनासल है उसको जो ऊपर टोपी होती है
اس کو اگر آپ ایک دفعہ اس طرح سکیڑیں پکڑ کر اس کو بالکل دبا دیں. اگر آپ دخول کر چکے ہیں اور آپ محسوس کر رہے ہیں کہ اب میں فارغ ہونے والا ہوں تو فوراً اپنا عضو تناسل نکال لیں اور اس کا جو ٹوپی ہے اس کو اپنے ہاتھ سے دبائے رکھیں. اس طرح ایک دفعہ آپ کی ہوشیاری ختم ہو جائے گی. پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ تیار ہوں گے. تو یہ آپ نے ایکسرسائزز کرتے رہنا ہے ہفتے میں 2 یا 3 بار جب اپنے پارٹنر سے یعنی اپنی بیوی سے ملتے ہیں. اور اس کے ساتھ بھی آپ کی مردانہ ٹائمنگ بہت زیادہ ہو جائے گی. نمبر 2 پر ہوتا ہے سٹاپ سٹارٹ میتھڈ. تو اس کے اندر بھی یہ کرنا ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مل رہے ہوتے ہیں اور آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ اب میں فارغ ہو جاؤں گا تو فوراً آپ اس طرح کریں, اپنا پینس کو اپنے عضو تناسل کو نکال لیں اور اپنا اس کو جو ہے نا اپنے خیالات کو بدلیں اور اسی وقت آپ کا جو ہوشیاری ہے وہ کم ہو جائے گی. تو پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ اپنا خیال اپنے پارٹنر کی طرف لے جائیں تو پھر ہوشیاری آ جائے گی. پھر آپ دخول کریں. یہ یعنی آپ نے ہفتے میں 3-4 دفعہ اس طرح کرنا ہے تو آپ کو انشاءاللہ یہ آپ کی مردانہ ٹائمنگ کا مسئلہ اس طرح بھی ٹھیک ہو جائے گا. ناظرین, اب سب سے مین چیز جس کا آپ کو انتظار تھا کہ وہ ادویات جن کے ساتھ استعمال کرنے سے آپ کی مردانہ ٹائمنگ میں بہتری آ سکتی ہے. تو ناظرین, اس کے لیے ایک گروپ ہوتا ہے SSRIs, سیروٹونین ری اپٹیک انہیبیٹرز. تو یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ آپ کا جو وہ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ سیروٹونین اگر زیادہ ہوگا تو آپ کو زیادہ جو ہے نا ٹائمنگ ہوگی. تو یہ صرف آپ کے سیروٹونین لیول کو بڑھا دیتی ہیں یہ ادویات. اس کے اندر کلومیپرامین ہوتی ہے, فلوکسیٹین ہوتی ہے, سٹرنالین ہوتی ہے اور ٹراماڈول ہوتی ہیں. ناظرین, اس کے اندر میں آپ کو اب یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کون کون سی ادویات پاکستان میں آسانی کے ساتھ آپ کو اویل ہو سکتی ہیں. تو اس کے لیے ایک ٹیبلٹ ہوتی ہے جس کو ہم لانگ لو کہتے ہیں. لانگ لو آپ کو یہ بازار سے آسانی سے مل جائے گی. آپ اس کو لے آئیں اور استعمال کا طریقہ بھی بتاتا ہوں. اور دوسرے نمبر پر آپ کی ٹیبلٹ آتی ہے کلومیڈل. نمبر 3 پر آپ کی آتا ہے ٹرامال کیپسول. اور نمبر 4 پر زولافٹ جس کے اندر سٹرنالین ہوتا ہے. تو ناظرین, آپ نے یہ ادویات لے کر اس کو کس طرح استعمال کرنا ہے کہ اپنے پارٹنر کے پاس جانے سے پہلے آپ نے 2-3 گھنٹہ پہلے ادویات یہ لے لینی ہیں. ان میں سے 1 یا 2 استعمال کریں, ساری نہیں کرنی ورنہ اس کے زیادہ سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. اور اگر آپ روزانہ کی بیس پر استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہفتے میں 3 بار استعمال کر لیں. اور یہ ایک روزانہ کی بنیاد پر یعنی آپ ایک روزانہ لانگ لو لے لیں اور ایک ٹرامال کیپسول صبح شام لے لیں. یعنی ایک اگر کیپسول صبح لے رہے ہیں تو ٹیبلٹ شام کو لے لیں. تو یہ آپ نے اس کی ترتیب کو سمجھ کر چلنا ہے. نمبر 2 پر آپ کی آتی ہیں نمبنس کریم جو آپ کے عضو تناسل کو بالکل سن کرتی ہیں. یعنی آپ کے عضو تناسل کو وہ نہیں ہونے دیتی, بہت جلدی فارغ نہیں ہونے دیتی اور آپ کی اریکشن کو زیادہ دیر تک قائم رکھتی ہیں. تو ناظرین, یہ کریمز آپ نے اس طرح استعمال کرنی ہے کہ دخول کرنے سے 1 گھنٹہ پہلے لگا لیں اور دخول کرنے سے 10 منٹ پہلے اس کو صاف کر لیں پانی کے ساتھ. کیونکہ اگر آپ اس کریم کے ساتھ اپنے پارٹنر سے ملیں گے تو جو ان کا جو وجائنا ہوتی ہے وہ بھی نمنس ہو جائے گی, یعنی اس کی بھی حس ختم ہو جائے گی. تو آپ کو سیکس کرنے کا کوئی مزہ نہیں آئے گا. تو اس کریم کے اندر آپ کی نائٹ رائڈر کریم ہوتی ہے, ایک لاسٹ لانگر سپرے ہوتا ہے, UD کریمز ہوتی ہیں اور پاور پلس کریمز ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ کریمز آج کل بازار میں مل جاتی ہیں. اور نمبر 3 پر آپ کانڈمز کا یوز کر سکتے ہیں. کانڈم سے بھی آپ کی مردانہ ٹائمنگ بہت اچھی ہو جائے گی. کانڈم استعمال کرنے سے آپ کا جو ہوتی ہے نمنس ہو جاتی ہے اور فوراً آپ اس کا مردانہ ٹائمنگ میں آپ فوراً فارغ نہیں ہوتے. اور نمبر 4 پر آپ سٹڈ کا استعمال کریں گے. یہ سٹڈز بھی سپرے کی طرح ہوتے ہیں, تو یہ بھی آپ دخول سے 1 گھنٹہ پہلے سپرے کر لیں گے تو اس کا بہت اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا. جس میں یہ سٹڈز جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں آپ یہ استعمال کریں, ان کا بہت اچھا رزلٹ آپ کو ملے گا. اور سب سے مین چیز جو اینڈ میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے ٹینشن کو ریلیز کریں. آپ کا جو دماغ ہوتا ہے اگر وہ ریلیکس ہوگا تو آپ دی بیسٹ اپنے بیڈ کے اندر پرفارم کر پائیں گے اور آپ کا پارٹنر بھی خوش ہوگا اور آپ بھی خوش ہوں گے. اگر میرا لیکچر پسند آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹس دیں اور بیل کے دیے گئے آئیکن کو دبا دیں اور مجھے سپورٹ کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں. والسلام.